العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي نصطفى، أما بعد، محترم سامعین اور عزیز طلباء عظام، آج ہمارا سبق ہے لیس من اہلک، یہ سفینۃ نوح عنوان کے تحت سبق نمبر 21 ہے۔ تو دیکھیے، لیس من اہلک، لیس یہ فعل ناقص ہے، اس کے معنی آتے ہیں نہیں، من اہلک من حرف جار ہے، اہلی مضاف اور کاف ضمیر مضاف الیہ، اہلن جمع اہلونا اور اہالن کے معنی آتے ہیں خاندان، اہل، لیس من اہلک، لیس نہیں ہے، من اہلک تمہاری اہل میں سے، لیس من اہلک وہ تمہاری اہل میں سے نہیں ہے، لیس من اہلک نہیں ہے وہ تمہاری اہل میں سے۔ اصل میں یہ واقعہ آپ نے پیچھے پڑھا، حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا جو کافروں کے ساتھ ہو گیا اور پانی میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے سوچا کہ دنیا میں تو وہ پانی سے نہیں بچ پایا، البتہ قیامت کے دن آگ سے کسی طرح بچ جائے، جہنم کے عذاب سے کسی طرح بچ جائے، تو انہوں نے شفاعت اور سفارش کا ارادہ کیا تھا، تو اسی سلسلے میں اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے کہ وہ تمہاری اہل میں سے نہیں ہے۔ دیکھیے، لیس من اہلک، وہ تمہاری اہل میں سے نہیں ہے۔ ونادا نوح ربہ، آپ ملا کر پڑھتے ہیں، ونادا نوح ربہ فقال رب ان ابنی من اہلی وان وعدك الحق وانت احکم الحاکمین۔ نادا یہ فعل ماضی صیغہ واحد مذکر غائب ہے، نادا ینادی مناداتن باب مفاعلت سے معنی ہیں، پکارنا آواز دینا، نوح فاعل ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے، ربہ رب مضاف اور ہو مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر کے نادا کا مفعول ہے، اسی وجہ سے منصوب ہے۔ ونادا نوح ربہ، اور نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، اور نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، فقال پس انہوں نے کہا، ربی اے میرے رب، اصل میں ہے یا ربی، یہاں سے آئے متکلم حذف کیا گیا ہے، ربی اے میرے رب، ان ابنی من اہلی، ان ابنی بے شک میرا بیٹا، من اہلی میری اہل میں سے ہے، ان ابنی من اہلی بے شک میرا بیٹا، من اہلی میرے اہل میں سے ہے، وان وعدک الحق اور بے شک وعدہ کا تیرا وعدہ، وعد اور بے شک تیرا وعدہ، الحق سچ ہے، وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ اور بے شک تیرا وعدہ سچ ہے، وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ، احکم یہ اس میں تفضیل ہے، احکمون اور احاکم اس کی جمع ہے، معنی ہے سب سے زیادہ انصاف کرنے والا، اور حاکمین یہ حاکم کی جمع ہے، معنی ہے حکمراں، حاکم، وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ اور تو سب سے بڑا حاکم ہے حاکموں میں سے، وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ اور بے شک تو سب سے زیادہ انصاف کرنے والا ہے حاکمینہ، انصاف کرنے والوں میں۔ پھر ایک مرتبہ ترجمہ سنیں، وَنَادَى نُوحُ رَبَّهُ اور حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، فقال پس انہوں نے کہا، ربی اے میرے پروردگار، ان ابنی من اہلی بے شک میرا بیٹا میری اہل میں سے ہے، وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ اور بے شک تیرا وعدہ سچ ہے، وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ اور تو سب سے زیادہ فیصلہ کرنے والا ہے فیصلہ کرنے والوں میں، تو سب سے بڑا حاکم ہے حاکموں میں۔ ولكن الله لا ينظر الى الانساب بل ينظر الى الاعمال،
ولكن اللہ معلوم آپ کو, اور لیکن اللہ, لا ينظر نہیں دیکھتا ہے, نظر ينظر نظرن کے معنی آتے ہیں دیکھنا, اور لیکن اللہ نہیں دیکھتا ہے, الى الانصاب نسبوں کی طرف, انصاب نسب ان کی جمع ہے خاندان نسب, اور لیکن اللہ نہیں دیکھتا ہے خاندانوں کی طرف نسبوں کی طرف, بل ينظر الى الاعمال بلکہ وہ دیکھتا ہے اعمال کی طرف, بلکہ وہ دیکھتا ہے اعمال کی طرف, ولكن الله لا ينظر الى الانساب, اور لیکن اللہ نہیں دیکھتا ہے نسب کی طرف خاندانوں کی طرف, بل ينظر الى الاعمال بلکہ وہ دیکھتا ہے اعمال کی طرف, والله لا يقبل الشفاعه في المشركين, لا يقبل قبی لا يقبل قبولا کے معنی آتے ہیں قبول کرنا, الشفاعه معنی ہے سفارش, اس سے پہلے بھی آیا تھا شفاع يشفع شفاعتن معنی سفارش کرنا, واللہ لا يقبل الشفاعت, اور اللہ سفارش قبول نہیں کرتا ہے, فی المشرکین مشرکوں کے بارے میں, واللہ لا يقبل الشفاعت فی المشرکین, اور اللہ سفارش قبول نہیں کرتا ہے مشرکوں کے بارے میں, وليس المشرك من اہل النبی وان كان ابنه, وليس المشرك, اور مشرک نہیں ہے یا نہیں ہو سکتا ہے, من اہل نبو من اہل نبی, نبی کی اہل میں سے, نبی کی اہل میں سے, نبی کے خاندان میں سے, من اہل نبی کی, من اہل نبی کی اہل میں سے, وہ ان کا نب نہ ہو اگرچہ وہ اس کا بیٹا ہو, اگرچہ وہ ان کا بیٹا ہو, وہ ان کا نب نہ ہو اگرچہ وہ ان کا بیٹا ہو, وليس المشرك من اہل نبی, اور مشرق نبی کی اہل میں سے نہیں ہوتا, نہیں ہو سکتا ہے, وہ ان کا نب نہ ہو اگرچہ وہ ان کا بیٹا ہو, فنبہ اللہ نوحا علی ذلک, فا کے معنی پس, تو نبہ یہ فعل ماضی صیغہ واحد مذکر غائب ہے, نبہ ینبہ تنبیہا باب تفعیل سے, معنی ہے آگاہ کرنا متنبہ کرنا, اللہ فاعل ہے نوحا مفعول ہونے کی وجہ سے منصوب ہے, فنبہ اللہ نوحا علی ذلک, پس اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو متنبہ کیا علی ذلک اس پر, فنبہ اللہ نوحا علی ذلک, پس اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو آگاہ کیا اس پر, متنبہ کیا اس پر, وقال اور کہا, یا نوح, اے نوح, انہ لیس من اہلک, بے شک وہ, لیس من اہلک, تمہاری اہل میں سے نہیں ہے, انہ لیس من اہلک, بے شک وہ تمہاری اہل میں سے نہیں ہے, انہ عمل غیر صالح, عمل جمع اعمال کے معنی کام, غیر صالح معنی نیکی کے علاوہ, انہ عمل غیر صالح, بے شک اس نے غیر صالح عمل کیا ہے, انہ عمل غیر صالح, بے شک وہ غیر صالح عمل ہے, مطلب اس نے غیر صالح عمل کیا ہے, انہ عمل غیر صالح, بے شک اس نے غیر صالح عمل کیا ہے, فلا تسألنی ما ليس لك به علم, فپس لا تسأل, یہ فعل نہیں واحد مذکر حاضر کا صیغہ, لا تسأل تو مت بول, مت مانگ, مت سوال کر, نی مجھ سے, اصل میں نون یا زر نی تھا لیکن لائے نہیں کی وجہ سے آخر سے یا کو حذف کر دیا گیا, فلا تسألنی, ایسا ہے وہ, تو آپ مجھ سے سوال مت کیجئے, ما اس چیز کے متعلق, لیس لک بہ علم, جس کے بارے میں آپ کو علم نہیں ہے, فلا تسألنی, پس تم سوال نہ کرو, ما اس چیز کے متعلق, لیس لک بہ علم, جس کے بارے میں تمہیں علم نہیں ہے, انی, بے شک میں, اعیذ کا, تمہیں نصیحت کر رہا ہوں, اعیذ وعظ یعیذ وعظا وعظۃ کے معنی آتے ہیں نصیحت کرنا, انی اعیذ, واحد متکلم کا صیغہ ہے, بے شک میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں, ان تکون من الجاہلین, کہ تم ہو جاؤ, کہ تم ہو جاؤ, من الجاہلین, نادانوں میں سے, من الجاہلین, بے خبروں میں سے, پھر سے دیکھیے, فنبہ اللہ نوحا علی ذلک, بس اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کی تنبیہ کی علی ذلک اس پر, وقالا اور کہا, یا نوح, اے نوح, انہ لیس من اہلک,
बेशक वो तुम्हारी अहल में से नहीं है। इन्नहू अमलुन गैरु सालिह, बेशक उसने गैर सालिह अमल किया है। फला तसअलनी, पस तुम मुझसे सवाल न करो। मा लैस लका बिही इल्मुन, उस चीज़ के मुतअल्लिक जिसके बारे में तुम्हें इल्म नहीं है। इन्नी अईज़ुका, मैं तुम्हें नसीहत कर रहा हूँ। अन तकूना मिनल जाहिलीना, कि तुम हो जाओ मिनल जाहिलीना, नादानों में से, यानी अभी मुतनब्बे हो जाओ। وَتَنَبَّهَ نُوحٌ وَتَابَ إِلَى اللَّهِ تَنَبَّهَ, یہ بھی فعل ماضی صیغہ واحد مذکر غائب ہے, تَنَبَّهَ يَتَنَبَّهُ تَنَبُّهًا باب تفعول سے ہے, پہلے آیا تھا نَبَّهَ يُنَبِّهُ تَنْبِيهًا باب تفعیل سے, وہاں معنی تھا متنبہ کرنا, آگاہ کرنا, اور یہاں ہے باب تفعول سے, تَنَبَّهَ يَتَنَبَّهُ تَنَبُّهًا باب تفعول سے, معنی ہے متنبہ ہونا, آگاہ ہونا. وَتَنَبَّهَ نُوحٌ, اور حضرت نوح علیہ السلام متنبہ ہو گئے, آگاہ ہو گئے, سمجھ گئے. وَتَابَ إِلَى اللَّهِ, تَابَ يَتُوبُ تَوْبَةً, إِلَى صِلَى کے ساتھ معنی ہے توبہ کرنا. وَتَابَ إِلَى اللَّهِ, اور اللہ کے سامنے توبہ کی. وَتَابَ إِلَى اللَّهِ, اور اللہ کے سامنے توبہ کی, اور اللہ سے توبہ کی. وَقَالَ, اور کہا, ربی, اے میرے رب, اصل میں یہ بھی یا ربی تھا, ربی اے میرے رب, انی اعوذ بکا, اعوذ فعل مضارع واحد متکلم ہے, عاد یعوذ عوذا کے معنی پناہ مانگنا. انی اعوذ بکا, بے شک میں تیری پناہ چاہتا ہوں, بے شک میں تیری پناہ چاہتا ہوں. ان اسالک, اس بات سے, ان یہاں پر مصدریہ ہے, اسالو تھا, اسی ان کی وجہ سے منصوب ہے. ان اس بات سے, اسالک, کہ میں تجھ سے سوال کروں. ما اس چیز کے متعلق, لیس لی بھی علم, لیس لی بھی, نہیں ہے لی میرے پاس بھی, جس کے متعلق علم کوئی جانکاری. ربی اے میرے رب, انی اعوذ بکا, بے شک میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں, تیری پناہ چاہتا ہوں. ان اسالک, اس بات سے کہ میں تجھ سے سوال کروں. ما لیس لی بھی علم, اس چیز کے متعلق جس کا مجھے علم نہیں. والا تغفر لی وترحمنی اکم من الخاسرین. والا اصل میں ان لا تھا, وان لا تغفر لی وترحمنی, اور اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا. لا تغفر لی, لا تغفر بحث نہیں فعل مضارع واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے. لا تغفر, ایسے ہی ترحمنی یہاں پر بھی اصل میں آئے گا. لا ترحمنی, غفر یغفر غفران کے معنی آتے ہیں, معاف کرنا, بخشنا. اور ترحمنی یہ بھی اصل میں کیا تھا, ان لا ترحمنی, یہاں پر بھی ان لا محذوف ہے. ترحمنی رحیم ارحم رحمتن کے معنی مہربانی کرنا, رحم کرنا. من الخاسرین, خاسرین یہ خاسرون کی جمع ہے, خاسرین یہ خاسرون کی جمع ہے. یہ باب ضربا اور سمیع دونوں سے آتا ہے. خسارا یخسر خسارتن, یا خسیرا یخسر خسارتن, نقصان اٹھانا. اب دیکھیے, وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي, اور اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا, وَتَرْحَمْنِي, اور مجھ پر رحم نہیں کھائے گا, اَكُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ, تو میں ہو جاؤں گا نقصان اٹھانے والوں میں سے, تو میں ہو جاؤں گا نقصان اٹھانے والوں میں سے. دیکھیے, ربی اے میرے رب, انی اعوذ بکا, بے شک میں تیری پناہ میں آتا ہوں. ان اسالک, اس بات سے کہ میں تجھ سے سوال کروں. ما لیس لی بھی علم, ایسی چیز کے متعلق جس کا مجھے علم نہیں. والا تغفر لی وترحمنی, اور اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا, وترحمنی, اور مجھ پر رحم نہیں کھائے گا, اکن من الخاسرین, تو میں ہو جاؤں گا, اکن کانا یکون سے اکن, تو میں ہو جاؤں گا من الخاسرین, نقصان اٹھانے والوں میں سے. اس طریقے سے سفینۃ نوح عنوان کے تحت ہمارے 21 سبق ہو چکے ہیں. چلو آج ایک سبق اور پڑھ لیتے ہیں. دیکھیے, تو سفینۃ نوح عنوان کے تحت سبق نمبر 22 ہے, بعد طوفانی. بعد طوفانی مضاف مضافلے کی ترکیب ہے. بعد کے معنی بعد, اور الطوفان اس سے پہلے آیا تھا, طوفان کے معنی پانی کا زبردست سیلاب. بعد الطوفانی, طوفان کے بعد, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے بارش کے ذریعے, پانی کے ذریعے نوح علیہ السلام کی قوم کو غرق کیا, ڈبویا, تو اب کیا ہوا, دیکھیے. بعد الطوفانی, طوفان کے بعد. ولما كان ما اراده الله وغرق الكفار
وَأَمْسَكَتِ السَّمَاءُ وَغَارَ الْمَاءُ وَلَمَّا كَانَ مَا أَرَادَهُ اللَّهُ ارادہ معلوم ہے ارادہ یرید ارادتن کے معنی چاہنا اور جب وہ ہوا جو اللہ نے چاہا وَلَمَّا كَانَ مَا أَرَادَهُ اللَّهُ مَا مَوْصُولَ یہاں پر اور جب وہ ہو گیا جس کا اللہ نے ارادہ کیا تھا وَغَرِقَ الْكُفَّارُ غَرِقَ فعل ماضی ہے غَرِقَ يَغْرَقُ غَرَقًا باب سمیع سے معنی ہے ڈوبنا کفار یہ کافر کی جمع ہے وَغَرِقَ الْكُفَّارُ اور کفار ڈوب گئے اَمْسَكَتِ السَّمَاءُ آسمان رک گیا یعنی بارش رک گئی امسک یمسک امساکن رکنا ٹھہرنا السماء جمع سماوات آسمان وہ امسکت السماء اور آسمان رک گیا یعنی بارش تھم گئی وغار الماء غار فعل ماضی ہے غار یغور غورا باب نصر سے اس کے معنی آتے ہیں پانی کا تہ میں چلا جانا مطلب پانی کا سوکھ جانا خشک ہو جانا پانی کا زمین کی تہ میں چلا جانا الماء فاعل ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے دیکھیے وغار الماء اور پانی خشک ہو گیا یعنی اور پانی تہ میں چلا گیا ولما کان ما ارادہ اللہ اور جب وہ ہوا جس کا اللہ نے ارادہ کیا تھا وغرق الکفار اور کفار ڈوب گئے امسکت السماء بارش رک گئی آسمان رک گیا یعنی بارش رک گئی وغار الماء اور پانی خشک ہو گیا اصل لفظی ترجمہ ہے اور پانی تہ میں چلا گیا واستوت السفینۃ علی جبل الجودی واو مستانفہ استوت فعل ماضی واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے استوا یستوی استوا ان باب افتعال سے معنی ہے قرار پانا سیدھا ہونا السفینۃ جمع سفن کا معنی کشتی علی جبل الجودی جبل کے معنی پہاڑ جودی اس کا نام ہے جبل الجودی نے جودی پہاڑ واستوت السفینۃ اور کشتی ٹھہر گئی علی جبل الجودی جودی پہاڑ پر اور کشتی ٹھہر گئی جودی پہاڑ پر وقیلا اور کہا گیا یعنی آواز آئی وقیلا اور کہا گیا بعدن للقوم الظالمین بعدن ہلاکت ہو ظالم قوم کے لیے بعدن یہ بدعا کے لیے آتا ہے مفعول مطلق ہونے کی وجہ سے منصوب ہوتا ہے اس کے معنی ہے ہلاک ہو بعدن ہلاک ہو برباد ہو بعدن یہ بدعا کے لیے استعمال ہوتا ہے وقیلا اور کہا گیا بعدن للقوم الظالمین ہلاک ہو ہلاکت ہو للقوم الظالمین ظالم قوم کے لیے وقیلا اور کہا گیا اللہ کی طرف سے ندا آیا اهبط بسلام وقیل یا نوح اهبط بسلام یا نوح اے نوح اهبط یہ فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے هبط يهبط هبوطا باب ضرب سے اس کے معنی آتے ہیں اترنا نیچے آنا بسلام سلام کے معنی سلامتی سلیم یسلم سلاما کے معنی سلامت رہنا وقیل اور کہا گیا یا نوح اهبط بسلام اے نوح اتر جاؤ بسلام سلامتی کے ساتھ اے نوح اتر جاؤ سلامتی کے ساتھ وهبط نوح اور اتر گئے حضرت نوح علیہ السلام واصحاب السفینتی اور کشتی والے یمشون اصحاب السفینہ کشتی والے یمشون علی البر بسلام یمشون مشا یمشی مشین سے فعل مضارع جمع مذکر غائب ہے یمشون چلتے ہوئے علی البر خشکی پر برن کے معنی خشکی علی البر خشکی پر بسلام سلامتی کے ساتھ وهبط نوح واصحاب السفينه يمشون على البر بسلام اور اتر گئے حضرت نوح علیہ السلام اور کشتی والے یمشون چلتے ہوئے علی البر خشکی پر بسلام سلامتی کے ساتھ وهلك الكفار اور کفار ہلاک ہو گئے الکفار فاعل ہے اس لیے مرفوع ہے اور کفار ہلاک ہو گئے من قوم نوح حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے اور حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے کفار
हलाक हो गए। फमा बकत अलैहिम अस्समाउ वल अर्ध फस मा बकत बहस नफी पहले माजी है, बका यबकी बुकान से वाहिद मुअन्नस गायब का सेगा है, माने है रोना। फमा बकत पस नहीं रोया अलैहिम उन पर अस्समाउ वल अर्ध जमीन और आसमान और जमीन, पस उस पर नहीं रोए आसमान और जमीन। وَهَلَكَ الْكُفَّارُ مِنْ قَوْمِ نُوحٍ اور حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے کفار ہلاک ہو گئے، فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ پس نہیں روئے اس پر آسمان اور زمین۔ وَبَارَكَ اللَّهُ فِي ذُرِّيَّةِ نُوحٍ فَانْتَشَرَتْ فِي الْأَرْضِ وَمَلَأَتِ الْأَرْضَ وَبَارَكَ اللَّهُ اور اللہ نے برکت دی، فِي ذُرِّيَّةِ نُوحٍ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں، نسل میں، ذریت جمع ذریات اور ذراری کے معنی آتے ہیں نسل اولاد۔ وبارک اللہ فی ذریت نوح اور اللہ نے برکت دی حضرت نوح علیہ السلام کی نسل میں، فانتشرت فی الارض پس وہ پھیل گئی زمین میں، انتشر ینتشر انتشارا باب افتعال سے معنی ہے پھیلنا، فانتشرت فی الارض پس وہ زمین میں پھیل گئی، وملأت الارض اور زمین کو بھر دیا، ملأ یملأ ملأ سے واحد مؤنث غائب ہے، وملأت الارض اور زمین کو بھر دیا۔ وبارك الله في ذرية نوح اور اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں برکت دی، فانتشرت في الارض پس وہ زمین میں پھیل گئی، وملأت الارض اور زمین کو بھر دیا، وكان فيها امم وكان فيها انبياء وملوك، كان يكون كونن کے معنی ہونا، فعل ناقص، اور اس میں بہت ساری قوم ہوئی، اممن امتن کی جمع ہے، امم قوم جماعت، وكان فيها امم اور اس میں بہت ساری جماعتیں ہوئیں، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں، اور اس میں بہت ساری قومیں ہوئی، وکان فیہا انبیاء و ملوک، نبی جمع انبیاء اور ملک جمع ملوک کے معنی بادشاہ، اور اس میں بہت سارے انبیاء اور بادشاہ ہوئے، وکان فیہا امم اور اس میں بہت ساری جماعت، بہت ساری قومیں ہوئی، اور وکان فیہا انبیاء و ملوک اور اس میں بہت سارے نبی اور بادشاہ ہوئے۔ سلام على نوح في العالمين، عالمين یہ عالم کی جمع ہے، معنی ہے دنیا۔ سلام على نوح في العالمين، سلامتی ہو حضرت نوح علیہ السلام پر، في العالمين سارے جہاں میں، سلام على نوح في العالمين، سلامتی ہو حضرت نوح علیہ السلام پر، في العالمين سارے جہاں پر۔ بس آج کا سبق یہیں پر ختم کرتے ہیں، دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی ہم تمام کو علم نافع عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.